مثال کے طور پہ زمین کی صورت سے جو دوری ہے وہ اتنی ہے کہ ہم یہاں پر جی سکتے ہیں. اگر یہ تھوڑا اور قریب ہوتی تو اتنی گرم ہو جاتی, جو ہمارے ٹیمپریچر کی رینج ہے نا زمین پر, وہ ٹیمپریچر کی رینج پوری کی پوری چینج ہو جاتی. تھوڑا اور دور ہو جاتی تو اتنی ٹھنڈی ہو جاتی کہ یہاں پہ ہم جی نہیں سکتے. اگر آربٹ تھوڑا سا بھی آؤٹ ہو جائے, جو آربٹ ہے روٹیشن کی جی, تھوڑی سی بھی آؤٹ ہو جائے تو ان ڈیو کورس آف ٹائم جا کر کے کولائڈ ہو جائیں گے دونوں. ہم دیکھتے ہیں کہ زمین کی سائز, جو ارتھ کی سائز ہے, وہ اتنی پرفیکٹ ہے کہ اس سائز کی وجہ سے اس میں ایٹماسفیئر ہے جو ہمارے جینے کے لیے ضروری ہے, اور یہ ایٹماسفیئر میں وہ گیسز ہے جو ہمیں چاہیے, جو ہمیں نائٹروجن چاہیے, جو آکسیجن چاہیے, جو ہمارے انوائرمنٹ میں پروٹینس کے جنریشن کے لیے نائٹروجن ریکوائرڈ ہے, آکسیجن ریکوائرڈ ہے, وہ سب چیزیں جو ہمیں چاہیے وہاں ہیں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر یہ زمین کا والیوم تھوڑا سا اور بڑا ہوتا تو اس میں ایٹماسفیئر میں وہ گیسز ہوتے جیسے جوپیٹر میں, جیسے ہائیڈروجن وہاں ہے, وہ ہمارے لیے سوٹیبل نہیں ہے. یا اگر چھوٹا ہوتا تو ایٹماسفیئر ہوتا ہی نہیں, جیسے مرکیوری پلانٹ میں ایٹماسفیئر ہی نہیں ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ زمین تو ہے لیکن یہ زمین گول بھی گھوم رہی ہے. اس کی وجہ سے ہر حصے کو گرم ہونے کا بھی وقت ملتا ہے اور ٹھنڈے ہونے کا بھی وقت ملتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو زمین جو گھوم رہی ہے, یہ زمین پر ایک بہت بڑا والیوم پانی کا ہے. پانی کا معاملہ ایسا ہے کہ 97% پانی جو زمین پر ہے وہ کھارا پانی ہے. جی, اب پانی ہونے سے ہمارا پرابلم تو سالو نہیں ہوتا ہے, کھارا پانی ہے 97%. ہمیں پینے کے لیے میٹھا پانی چاہیے, ہمیں ڈیسیلینیشن کی ضرورت تھی. اب کیا کریں, ایسا ایک پروسیس چاہیے تھا کہ جس سے کہ وہ واٹر میں ڈیسیلینیشن ہو کر وہ پانی انٹرنل ایریاز میں ٹرانسپورٹ ہو سکے. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو سورج کی گرمی سے جو ایویپوریٹ ہوتے ہیں, وہ ایویپوریشن کے بعد وہ کلاؤڈز فارم ہوتے ہیں. تو کلاؤڈز جو فارم ہوتے ہیں, وہ پانی جو ایویپوریٹ ہوتا ہے تو اس کا نمک نہیں ایویپوریٹ ہوتا ہے ساتھ میں, وہ پانی جو ایویپوریٹ ہو گیا ہوتا ہے وہ بارش کے ذریعے آتا ہے تو میٹھا پانی آتا ہے جو ہمارے لیے ریکوائرڈ تھا. اور اتنا سارا پانی ٹرانسپورٹ کرنا جو ہمارے لیے ایک بالکل امپاسبل چیز تھی, ہر انٹرنل ایریا میں وہ ٹرانسپورٹیشن کا کام بھی ہو جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ زمین پہ جو ایٹماسفیرک پریشر ہے وہ ہمارے بلڈ پریشر کے مطابق ہے. اگر یہ پریشر زیادہ ہوتا تو ہمارے بلڈ کا پریشر بیئر نہیں کر پاتا. ہم دیکھتے ہیں کہ زمین پر چلنے کے لیے جو ہمیں نیسسری تھا, جو سرفیس نیسسری تھا, جو ہاٹ فلوئڈ لیئرز نہ ہو, وہ پرفیکٹ یہاں پر اویلیبل ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ زمین کے اندر یہ جو تمام سارے فینومینا ہیں, ہمارا خود کا دل جو دھڑک رہا ہے کنٹینیوس, ہماری آنکھیں جو دیکھ رہی ہیں, ہمارا برین جو ملینز آف کیلکولیشنز ایک ساتھ میں کرتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری آنکھیں جو اتنی سارے تقریباً کتنے ملین کلرز ایک ساتھ میں ابزارب کر سکتا ہے, کتنی ساری چیزیں ایک ساتھ میں دیکھ سکتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ تمام چیزیں, ہمارا ڈی این اے, ہمارے سیل کے اندر جو ڈی این اے ہے, وہ ڈی این اے کے اندر ایسے ملینز آف انسٹرکشنز ہے جو ہر ایک سیل میں اویلیبل ہوتے ہیں, اور جس کی وجہ سے وہ سارے جو ہمارے بیہیویئرز ہیں وہ ہمارے ڈی این اے سے جنریٹ ہوتے ہیں. اب یہ ساری نہیں, یہ اس کے اندر ہم کنٹینیوس بات کر سکتے ہیں, یہ ایسے کروڑوں کروڑوں چیزیں ہیں. کوئی کہے یہ سب بائی چانس ہو گیا, تو یہ جو بلڈنگ بائی چانس بن گئی کوئی کہے گا نا, اس سے بہت ہی بہت زیادہ یہ امپروبیبل ہی نہیں, بالکل امپاسبل چیز ہے. جیسے وہ کوئی کہے کہ ہاں میں مانتا ہوں کہ ایسے ہی بلڈنگ بن گئی, تو کوئی بھی کہے گا آپ کہ تم پاگل ہو گئے ہو کہ ایسے بلڈنگ کیسے بن سکتی ہے, اس سے بہت ہی انفائنائٹلی ہائیلی پاگل پن کا کام ہے. بلکہ میں یہ بلیف کرتا ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم لوگ بلائنڈ بلیف میں نہیں بلیف کرتے ہیں, اس سے بڑا بلائنڈ بلیف کیا ہو سکتا ہے کہ کوئی کہہ رہا ہے یہ سب کچھ آٹومیٹکلی ہو گیا, خود سے ہو گیا. یہ بالکل اندھ وشواس ہے, یہ بلائنڈ بلیف ہے. بلکہ میرا کہنا ہے کہ آج کل کے ایجوکیشن کے زمانے کے اندر اس طرح کا اندھ وشواس دیکھنے ملے, یہ بہت افسوس کی بات ہے. میں اپنے تمام اس پروگرام کے ناظرین اور تمام لوگوں سے یہ ایک اپیل کرتا ہوں کہ پلیز سوچو تھوڑا, کیسے ہو سکتا ہے یہ سب کچھ خود بخود ہو گیا. ہاؤ از اٹ پاسبل, یہ بالکل امپاسبل.